आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सारी तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो हालिक अर्ज़ व समा मुदब्बिरीन सुजां है, और हज़ारों दरूद उसके नबी मुहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन और मुअल्लम आज़म है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और अपने शब व रोज़ को अपने रब की रज़ाई इकट्ठी करने के लिए, अल्लाह से मोहब्बतों के हसूल के लिए इस्तेमाल कर रहे होंगे। अल्लाह करीम हमारे शब व रोज़ को अपनी याद में मशगूल रखे और हमारी कोशिशों को कबूल फरमा ले। फरमाने रसूल है, फरमाया मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इंसान के जिस्म के अंदर एक गोश्त का लौथड़ा है, अगर वो दुरुस्त हो जाए तो सारा जिस्म दुरुस्त हो जाता है, और अगर वो बीमार हो जाए तो सारा जिस्म बीमार हो जाता है। फरमाया वो गोश्त का लौथड़ा इंसान का दिल है। आज का हमारा उन्वान और हमारा मौजू दिलों की अक़साम के ऊपर बात है। कुरान के मुताबिक दिल की अक़साम बताई गई हैं, और उनमें कह लें कि जो जो किस्में हमें नज़र से गुज़रती हैं और उनकी इस्लाह के लिए हमें कुरान की ही मदद लेनी पड़ती है। हमें वो देखना है कौन कौन सी अक़साम हैं। आपने कुरान में पढ़ा, अल्लाह का कुरान कहता है, मन खशियर रहमान बिलग़ैबी वजाअ बिक़ल्बिन मुनीब। बड़ा खूबसूरत दिल वो होता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर गैब पर ईमान लाए, और ऐसा दिल जो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला दिल हो। दिलों की अक़साम में 3 किस्में जो हैं वो कुरान में तज़किरे जिनके आते हैं। उनमें से पहली किस्म दिल बेदार होता है, वो दिल जो दिल ज़िंदा कहलाता है, जो ज़िंदा दिल है और बेदार दिल है। दूसरे नंबर पे दिल बीमार होता है, यानी वो दिल जो बीमार दिल हो या सख्त दिल जिसको कहा जाता है, वो दिल होता है। उसके बाद तीसरी किस्म है वो दिल मुर्दा होता है, यानी वो दिल जिसके ऊपर मोहर लगा दी जाए, या कुरान की आयत कहती होती है, खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावा। ये आपको कुरान की आयत मिलती हैं, यानी कह लीजिए ये वो दिल है जो दिल मुर्दा होता है। कुछ अल्फाज बड़े जानने वाले लगते होते हैं। मुझे ये डर है कि दिल ज़िंदा कहीं तू न मर जाए, कि ज़िंदगानी अबारत तेरे दम से है। ये दिल को नज़र में रखना, ख़याल रखना कि ये किस किस्म का है, और उन अक़साम में जो अल्लाह की पसंदीदा हैं, यानी ज़िंदा रहने में उसकी मदद करना। इमाम बाकर रहमतुल्लाह अलैह का नाम आपने सुना, कहीं से गुज़र हुआ तो देखा कुछ लोग किसी ऐसे शख्स के ऊपर जो दुनिया से रुखसत हो गया है, यानी वो फौत हो गया है, और उसके ऊपर गम कर रहे हैं, अफसोस कर रहे हैं बैठे हुए। गुज़रे तो कहा कि मुझे अफसोस है, ये लोग जिनके जिस्म मुर्दा हो जाते हैं उनके ऊपर तो गम करते हैं, पर जिनके दिल मुर्दा हो जाते हैं उनका गम नहीं करते, उनके ऊपर अफसोस नहीं कर रहे। हालांकि ज़्यादा गम उसके ऊपर करें जो ख़ुद तो ज़िंदा हैं लेकिन दिल मुर्दा हो गए हैं। दिलों की ज़िंदगी आप जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे दिल बेदार की। जो ज़िंदा दिल होता है, जो बेदार दिल होता है, उसकी खसूसियात क्या होती हैं, उसके सिफ़ात क्या होती हैं, ये थोड़ा सा जानने वाला कुरान की ही आयत जो है वो आपके लिए मशअल राह बनेगी। कुरान की आयत कहती हैं, जैसे कि हमने पहले पढ़ा है, कि मन खशियर रहमान बिलग़ैबी वजाअ बिक़ल्बिन मुनीब, यानी सबसे पहले दिल बेदार की ये सिफ़त होती है कि वो उसके अंदर अल्लाह का खुशू होता है, अल्लाह से मोहब्बतें होती हैं, और उन मोहब्बतों का डर होता है कि ये मोहब्बतें कहीं कम ना हों, इन मोहब्बतों को ज़्यादा करने की कोशिश करता रहता है। मुनीब होता है रजू करने वाला, अल्लाह की तरफ पलटने वाला, उसका दिल अल्लाह की तरफ पलटने वाला होता है। जैसे कि सूरह बकरा में आपने कुरान की आयत पढ़ी थी, अल्लाह के कुरान ने ईमान वालों की सिफ़त बयान की थी। ईमान वालों की सिफ़त क्या है? अल्लाह का हुक्म उतरता है, समेना व
अताना, जब उतरता है उसको सुन लेते हैं तो उनकी बात जो ज़ुबान से निकलती है, यानी अल्लाह का हुक्म कान पे उतरते ही जो उनकी ज़ुबान और उनका दिल लफ्ज़ अदा करता है वो अताना के अदा करता है कि सुन लिया हमने और मान लिया हमने, यानी अतात गुज़ार। अल्लाह की बात सुनते ही अतात गुजारी के ऊपर कारबंद हो जाने वाले ये ज़िंदा और बेदार दिल होते हैं, यानी जो रब की बात को सुने और उसी तरह वक्त उसको कबूल कर लें, उसको मान लें। एक और आयत कुरान की आती है, मुझे बड़ी खूबसूरत लगती है, यानी अफ़मन शरह सदरहुल इस्लाम, अल्लाह का कुरान कहता है अफ़मन शरह अल्लाह, और जिस किसी का अल्लाह शरह होता है, जैसे शरह सदर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को खोल दिया गया, ईमान को भर दिया गया, इसी तरीके से कुरान की ये आयत कहती है अफ़मन शरह अल्लाह सदरहुल इस्लाम, कि जिस किसी के सीने को इस्लाम के लिए खोल दिए जाए फ़हुवा अला नूर मिर रब्बी, वो अपने रब की तरफ से एक ख़ास नूर के ऊपर होता है, और यही नूर कह लीजिए ज़िंदगी होती है, यही ईमान होता है, और इसी ईमान को बढ़ाने की कोशिश करनी है। कहीं ऐसा ना हो कि ये जो ईमान का लेवल है, आप जानते हैं ये घटता और बढ़ता रहता है। ये हदीसे मुबारका की रोशनी में आपको पता चलता है कि ईमान के लेवल घटते और बढ़ते रहते हैं। ईमान अफरोज़ महफ़िलों में शामिल होंगे तो ईमान का लेवल बढ़ जाएगा, ईमान वालों की सोहबत में बैठेंगे तो ईमान का लेवल बढ़ जाएगा। तो इसी के बरअक्स कह लीजिए, जाहिलों के साथ शरीक होंगे या जाहिलों की महफ़िल में बैठेंगे तो ईमान का लेवल नीचे चला जाता है। यही मामला आपका जानने वाला कि जो कल्बे बेदार होते हैं उनकी बात क्या होती है, जैसे कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज के वाक़े की तस्दीक के लिए कह लें कि एक जो काफिर था वो जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला के पास गया था ये पूछने और बताने के लिए कि ये जो मामला है, क्या ऐसा भी हो सकता है कि कोई शख्स ये कहे, क्या कहे कि मैंने रात को सफ़र किया और यहाँ से सफ़र करके बैतुल मुक़द्दस में चला गया, ये हो सकता है, मुमकिन है? तो तब कह लें कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ऐसा मुमकिन तो नहीं हो सकता। तब उस काफिर ने कहा था कि आपका दोस्त आपके नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही बात कह रहे हैं कि रातों रात उन्होंने सफ़र किए और यहाँ से बैतुल मुक़द्दस पहुँच गए। तो तब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने उसी वक्त ये जवाब दिया था, अगर मेरा दोस्त कह रहा है तो वो सच कह रहा है, अगर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है तो वो सच्ची बात है। ये वो दिल होते हैं जो बेदार दिल हैं, जो उसी वक्त कह लीजिए सदाकत की गवाहियाँ दे दें और सदाकत की तायीद करने वाले बन जाएं और हक़ की और सच की कह लीजिए तायीद करने वाले बने। ये ज़िंदा दिलों की बात होती है। जब कुरान का हुक्म आ जाए, कुरान की बात आ जाए या मेरे नबी का फरमान आए तो उसी वक्त समेना व अताना, सुन लिया और मान लिया। और इसी की मिसाल ही कह लीजिए आपको सूरह नूर में मिलती होती है, यानी इसकी कई मिसालें सूरह नूर की आयत जब आती होती है कि इंसान के दिल की एक मिसाल दी जाती है और दिल की मिसाल उस चिराग की तरह की होती है। वो चिराग जिसके अंदर कह लीजिए जलने वाला तेल भी बड़ा पाक हो और वो एक ऐसी कंदील में हो जिसके आसपास जो शीशा है उसके इर्द गिर्द वो भी बड़ा चमकने वाला हो। तो वो जो रोशनी है वो शीशे की वजह से और फिर उसके ऊपर एक और नूर का परतव या अक्स पड़ता है, या कह लीजिए सूरज की रोशनी उसके ऊपर जब पड़ती है तो वो शीशे की रोशनी भी, चिराग की रोशनी भी और उस तेल की सफाई की वजह से उसका शोला भी और ज़्यादा चमकने लग जाता है। यानी कह लीजिए वो जल्दी से अपने आप को चमका लेता है जब भी उसके ऊपर कोई कह लीजिए नूर की किरण पड़ती है। तो दिल बेदार होता ही वो है जब अल्लाह के अहकाम उतरें और उसके अंदर ईमान बढ़ता जाए, उसके अंदर पाकीज़गी और कह लीजिए चमक बढ़ती जाए और उसके अंदर तहारत और इखलास बढ़ता जाए। ये दिल ज़िंदा की निशानियाँ होती हैं, यानी कह लीजिए समेना व अताना। आपने कुरान की ही आयत पढ़ी थी, सूरह फजर आपकी आती होती है आखिरी जुज़ में, तो वहाँ पे कुरान की आयत आती होती हैं कि कुछ ऐसे मामलात जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हुक्म होगा कि ए पाक रूह क्या है, या
या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी, अपने रब की तरफ लौट आ और अपने अल्लाह के पसंदीदा बंदों में शामिल हो जा, जन्नतों में शामिल हो जा, अल्लाह के बंदों में शामिल हो जा। ये इतनी प्यारी सी कह लीजिए आपको सूरह फजर की आखिरी आयत मिलती होती हैं। तो ये कौन से नफ्स और कौन से दिल होते हैं? ये वो दिल होते हैं जो ईमान के साथ कह लीजिए इत्मीनान पाते हैं। जैसे कि कुरान की आयत कहती है कि खबरदार रहना, दिलों का इत्मीनान ही अल्लाह के ज़िक्र में रख दिया गया। दिलों का इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र में ही है। अल्लाह के ज़िक्र से जो दिल होते हैं वो कह लीजिए तक़वियतें पाते और ज़िंदगियाँ पाते और उनको हयात मिलती है। इसी तरीके से ये जो दिल हैं ये बेदार दिल होते हैं, ये ज़िंदा दिल होते हैं। और ज़िंदा दिलों की यही मिसालें आपको मिलती होती हैं। इस जा रब्बहू बिक़ल्बिन सलीम, अल्लाह का कुरान कहता है जब वो बंदा, वो शख्स जब आता है अपने रब के पास, किस दिल के साथ? कल्बे सलीम के साथ। आप जानते हैं इसके लिए भी कई अल्फाज आपको मिलते होते हैं। सलीम यानी बड़ा सिल्म से निकला होता है, यानी मान लेने वाला दिल, अल्लाह की बात को मान लेने वाला, इत्तबा करने वाला, सर को झुका देने वाला, यानी हुक्म खुदाबंदी के आगे अपने आप को झुका देने वाला, कल्बे सलीम के साथ आना। एक और बात होती है, सलीम होता है पूरे का पूरा, बड़ी एक प्यारी सी तबीयत ऐसी हो जो बात को मान लेने वाली हो, और सलामती के साथ आना, यानी पूरे का पूरा सलामत दिल लेके आना। उसके कुछ टुकड़े या कुछ हिस्से किसी और को बसाए हुए ना हो, या कहीं और उतरे हुए ना हो, या किसी और की मोहब्बतों में मशगूल ना हो। ये पूरे का पूरा अल्लाह की मोहब्बतों में डूबा हुआ। कुछ अल्फाज मुझे बड़े अच्छे लगते होते हैं कि अल्फाज लिखे जाते हैं कि हर किसी के लिए मत खुला रख इसे कतील, हर किसी के लिए मत खुला रख इसे कतील, ये दिल है एक घर, इसे बाज़ार मत बना। ये जो दिल है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बतों का घर है, ये रब रहमान का घर है, अल्लाह इसमें बसता है। तो इसलिए एक ही हाकम है, एक ही मालिक है जो दिल के ऊपर हुक्मरान है और दिल के ऊपर दिल का मालिक है, वो कह लीजिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। तो इसलिए ये जहन में रख लीजिए कि ये एक ही मालिक है और एक ही हाकम है, उसी की हुक्मरानी होनी चाहिए और उसी का कह लीजिए ये मुमलकत होनी चाहिए और उसी के हुक्म इसके ऊपर चलने चाहिए। ऐसा ना हो कि कह लीजिए हाकम तो कोई और हो और हुक्म जो है ये किसी और के लेता हो, ये फिर मुनाफ़क़त हो जाती है। ये मुनाफ़क़त ये दिल बीमार की सिफ़त होती है। दिल बीमार वो होते हैं, जैसे कि कुरान ने बताया था। कुरान की आयत आपने पढ़ी थी, अक्सर आप सुनते हो, तर्जुमा भी पढ़ते हो। अगर आप नहीं पढ़ते तो कोशिश किया करें कि अल्हम्दुलिल्लाह अरबी तो आप पढ़ते ही हो कुरान की, आप कभी उसको तर्जुमे के साथ भी पढ़ें। और अगर कोशिश करें तो कुछ लोग जो तर्जुमा जैसे अल्फाज लफ्ज़ी तर्जुमे भी होते हैं उनको समझते हैं, पढ़ते हैं, तफसीर को समझते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत खूबसूरत सा एक असलूब होगा जो यकीन मान लीजिए आपकी ज़िंदगी, आपके दिल की दुनिया और आपके जिस्म की दुनिया, आपके अंदर की दुनिया और आपके बाहर की दुनिया दोनों को मुनव्वर करती है कुरान की तालीम। कुरान की तालीम दोनों के लिए कह लीजिए मशअल राह है। तो इसलिए ये मामला हमारे लिए बड़ा खूबसूरत है कि कोशिश करें कि आप इसके ऊपर आ जाएं। आपने कुरान की आयत पढ़ी थी, अल्लाह का कुरान कहता है कि कुछ लोग जो हैं वो शैतान को हुक्मरान बना लेते हैं और उसकी कह लीजिए हुक्म कबूल करते हैं। हालांकि दावा तो ये करते हैं कि हम ईमान वाले हैं, पर दिलों के ऊपर हुक्मरानियाँ शैतान की, तागूत की होती हैं। ये बात बड़ी जानने वाली होती है। ये दिल बीमार होते हैं, यानी वो दिल जो अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की ज़ात को पहचानता है, तौहीद को पहचानता है, अल्लाह को हाकम मानता है, लेकिन ऐसा आर्ज़ा या ऐसी बीमारी हो गई है, वो बीमारी जो है जैसे कि हम कहते होते हैं, अक्सर बात करते होते हैं कि आपके ऊपर ऐसे अटैक होते हैं, और वो अटैक जो होते हैं वो हमेशा इंसान के जिस्म के ऊपर बीमारियों के अटैक तब होते हैं जब उसके अंदर कुव्वत मुदाफ़त में कमी आ जाती है, जब उसका इम्यून सिस्टम जो है वो कह लीजिए वो उतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहता, कमज़ोर हो जाता है। तो छोटे छोटे जो बाहर के बैक्टीरिया के हमले होते हैं, वायरस के हमले होते हैं, वो आपके ऊपर जल्दी से असर करते हैं। तो इसलिए इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए आपको कई एक्सरसाइजेस होती हैं, कई खुराक का ध्यान रखना होता है।
کئی آپ کا کہہ لیجئے آپ کی روٹین سونے جاگنے کی ہوتی ہے، وہ آپ کو بتائی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جن کی روحانی دنیا، روحانی سسٹم سٹرونگ ہوتے ہیں، ان کے اوپر کہہ لیں یہ جو اٹیک دلوں کو بیمار کرنے کے ہوتے ہیں یہ کم ہوتے ہیں۔ اپنی روح کو مضبوط کرنے کے لیے اللہ کا ذکر جو ہے یہ اس کی خوراک ہے۔ یہ بھی آپ جانتے ہوتے ہیں، روح کی خوراک اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ ذکر اللہ سے اپنے روح کو تقویت دیجئے، جب وہ سٹرونگ ہو جائے گی تو یہ جو شیطانی اٹیک ہوتے ہیں جو دل کے اوپر ہوتے ہیں، یا کہہ لیں کہ جسموں کے اوپر یا سوچوں کے اوپر آتے ہیں، یہ پھر ان کا دفاع کرنے کے لیے اس کے اندر طاقت ہوتی ہے، وہ پھر اس کا کہہ لیں دفاع کر سکتی ہے۔ آپ کے لیے کچھ الفاظ بڑے اچھے سے مجھے ملتے ہوتے ہیں۔ الفاظ آتے ہیں کہ آنسوؤں کا جاری نہ ہونا دل کی سختی کی وجہ سے ہوتا ہے، یعنی دلوں کی نرمی جو ہوتی ہے وہ آنکھ سے آنسو کو جاری کروا دیتی ہے، اور آنسوؤں کا آنکھوں سے جاری نہ ہونا یہ دلوں کی سختی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ دل کی سختی جو ہے وہ گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ہوتی ہے۔ دلوں کا سخت ہونا یہ گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے گناہوں کی کثرت جو ہے وہ موت کو بھولنے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ گناہوں کا کثیر اور گناہوں پہ دلیر ہونا یہ اس وجہ سے ہوتا ہے جب ہم موت کو بھول جاتے ہیں۔ موت کو بھولنا اور موت سے غافل ہو جانا یہ کہہ لیں یہ لمبی امیدوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ ہمارے پاس بڑی لمبی ہوپ ہوتی ہے کہ بڑی زندگی ہمارے پاس ہے، بڑا وقت ہمارے پاس ہے، بڑا ٹائم پڑا ہوا ہے، اور قرآن اس کے برعکس بتاتا ہوتا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں یہ بہت دور ہے، وَنَرَاهُ قَرِيبًا، اور قرآن کہتا ہے ہم تو قریب دیکھ رہے ہیں، یہ حشر کا جو دن ہے۔ اس کے لیے یعنی موت سے غفلت جو ہے وہ لمبی امیدوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ لمبی امیدیں جو ہیں وہ دنیا سے محبت کی وجہ سے ہوتی ہیں، اور دنیا کی محبت جو ہوتی ہے یہ دنیا کا ہرس اور ہوس اور لالچ اور دنیا کی محبتیں یہ کہہ لیجئے یہ سب سے بڑی گناہ کی جڑ ہوتا ہے۔ اس لیے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے کون سے معاملات ہیں، کس طریقے سے آپ نے اصلاح کرنی ہے۔ دلوں میں دنیا کی محبت کو بسا نہیں لینا، دنیا میں مسافر بن کے رہنا ہے۔ دنیا میں ہم کہہ لیجئے ایک سفر ہے، وہاں سے گزرنے کے لیے آئے ہیں، اس کی محبتوں کو دلوں میں نہیں بسائیں گے۔ اللہ کی محبت اور اللہ کے رسول کی محبت جن دلوں میں بس جائے اور دل اللہ کی طرف پورے کے پورے سالم اور ثابت ہو کے پلٹیں اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والے، اللہ سے خشوع رکھنے والے، اللہ کا کہہ لیجئے محبتیں اور درد رکھنے والے یہ کہہ لیں لے کے آئیں تو اللہ کی طرف پلٹنے والے، یہ آپ کے لیے وہ دل ہوتے ہیں جو دل بیدار ہوتے ہیں، جو سمعنا و اطعنا کے اوپر آتے ہیں۔ علامہ اقبال کے کچھ الفاظ مجھے بڑے اچھے لگتے ہوتے ہیں، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کر رو بیاں۔ اللہ رب العزت نے یہ جو درد دیا ہے انسان کو، یہ کہہ لیجئے اس کی خوبی ہے انسانیت کی، اور وہ درد کا ہونا یعنی کہہ لیں سب سے بڑا معاملہ آپ کے لیے حق اور باطل کو جاننا ہے اور اپنے دل کو زندہ رکھنا ہے، اور دلوں کی زندگی ہی اللہ کے ذکر سے ہوتی ہے، ان کو مردہ نہیں ہونے دینا۔ اور یہ کہہ لیں سب سے بڑا افسوس کا مقام وہ ہوتا ہے، وہی الفاظ جو بتائے جاتے ہیں کہ جب لوگ جو ہیں وہ جسم جو ہیں وہ زندہ ہوں پر دل مردہ ہو چکے ہوں۔ دوسری جو آپ کی دلوں کی قسم بتائی جا رہی ہوتی ہے وہ کہہ لیں وہ ہے دل بیمار۔ دل بیمار کی سورہ بقرہ میں آپ نے ایک آیت پڑھی ہے، اللہ کے قرآن نے کہا تھا کہ وہ دلوں کی سختی کی وجہ سے بیماری آ جاتی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے سورہ بقرہ کے آغاز میں ہی پڑھا تھا کہ کیا ہے، یحادئون اللہ، دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں کو، پر یہ دھوکہ نہیں دے سکتے مگر اپنے نفسوں کو۔ ایک تو دھوکہ دہی ان کے اندر ہوتی ہے، یعنی وہ دھوکہ دینا منہ سے کہتے ہیں ایمان والے ہیں پر ایمان دلوں میں نہیں گیا۔ اس کے بعد سورہ بقرہ میں ہی آیت آتی ہے کہ اللہ کا قرآن کہتا ہے ان کے دل سخت ہو گئے ہیں، دل سخت ہو گئے ہیں ایسے ہیں جیسے کہ پتھر ہوتے ہیں۔ پھر اسی جگہ پہ جو آیت ہے وہ بتاتی ہے کہ پتھروں میں سے تو کچھ ایسے بھی ہیں جن کے اندر سے نہریں پھوٹ نکلتی ہیں، کچھ ایسے ہیں جن کے اندر دراڑیں آ جاتی ہیں اور چشمے جاری ہو جاتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے خشیت میں، اللہ کے ڈر میں گر پڑتے ہیں۔ یہ لوگوں کے دل تو ان پتھروں سے بھی سخت ہو گئے ہیں۔ اسی طریقے سے آگے آپ نے پڑھا تھا سورہ بقرہ میں ہی آیت آتی ہے، کیا کہتے ہیں، سمعنا و عصینا، یعنی جو دل بیدار ہوتا ہے وہ سمعنا و اطعنا ہوتا ہے، اور جو دل بیمار ہوتا ہے وہ سمعنا و عصینا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے سن تو لیا ہے پر میں نے ماننا نہیں ہے۔
यानी अल्लाह की बात को मानते नहीं हैं। और आपने वही कुरान में पढ़ा था, यानी दिलों के अंदर जहालत के पर्दे आ जाते हैं, दिलों के ऊपर स्याह धब्बे पड़ जाते हैं। जैसा कि आपने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से सुना था, जब इंसान गुनाह करता है तो उसके दिल के ऊपर एक स्याह धब्बा पड़ जाता है, जब अगला गुनाह करता है तो एक और धब्बा पड़ जाता है, और ऐसे ही गुनाह इतने कसीर हो जाते हैं कि दिल स्याह हो जाते हैं। ये बीमार दिल होते हैं। किस तरीके से? उनके अंदर पुख्तगी नहीं होती, वो फैसला कह लीजिए उस तरीके से जैसे कि कुरान ने बताया था, दिलों को जंग लग जाते हैं। ये बीमार दिल है, ख्वाहिशों के जंग लगे हुए हैं, दुनिया की मोहब्बतों के जंग लगे हुए हैं, कह लीजिए ये मामलात जो है मुनाफिकत के जंग लगे हुए हैं। ये बीमार दिल हैं। उस सारे के सारे जंग को उतारने के लिए आपको जो केमिकल दिया गया है, वो केमिकल ज़िक्र अल्लाह है। अल्लाह के ज़िक्र से इस बीमार दिल का इलाज कीजिए। तो जो बीमार दिल है वो इसी तरीके से, यानी एक तो उनके अंदर सख्ती होती है, एक उनके अंदर मुनाफिकत होती है, और एक मामला कह लीजिए जैसे कि बताया जाता है वो ख्वाहिशों का दिल दादा होता है। नाजायज़ ख्वाहिशें जो हैं, जो हदों से तजावज़ कर जाएं, वो उनके पीछे, जैसे कुरान ने कहा था कि आपने देखा क्या देखा उस शख्स को जिसने ख्वाहिशों को खुदा बना लिया है, जिसने ख्वाहिशों को इलाह बना लिया है। क्या देखा उस शख्स को? यानी ये एक बीमारी होती है जो हकीकी इलाह को भूल के ख्वाहिशों को इलाह बना लेती है, जिसके ऊपर कह लीजिए ऐसे जो है आसार आ जाते हैं और उसके ऊपर कैफियत तब्दील हो जाती है। यानी दिल जो है अल्लाह से डरने वाले नहीं होते, वो डरते नहीं हैं, और उनके अंदर यानी कह लीजिए वो मोहब्बतें नहीं पैदा होती जो मोहब्बतें उनका जिस मोहब्बत के लिए उनको पैदा किया गया था। बड़े अच्छे अल्फाज लगते होते हैं कि मेरे कल्ब को भी नसीब हों तेरी ज़ात से वो निस्बतें, मेरे कल्ब को भी नसीब हों तेरी ज़ात से वो निस्बतें, वो जो अज़मतें थीं बिलाल की, वो जो राबते थे अवैस के। ये अल्लाह के बंदों ने जो अल्लाह से मोहब्बतें करके और अल्लाह के हबीब से मोहब्बतें करके कह लीजिए अपने दिलों को जो उनके जो जंग उतारे हैं और जो बीमारियां हटाई हैं और दिलों को बेदार किया है, ये सिफ़ात काश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी नसीब फरमाए और हम भी अपने दिलों के इलाज इसी तरीके से करें जिस तरीके से कह लीजिए कुरान और सुन्नत बताती है। तो जो बीमार दिल है, ये कह लें कि उस बीमारी को हटाने के लिए आपको क्या करना है, यानी दिलों की सख्ती का इलाज भी आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। फरमाया अगर दिल सख्त हो जाए तो क्या कीजिए, यतीमों के सरों पे हाथ फेरा कीजिए। यतीम के सर पे, मोहताज के सर पे हाथ फेरने से आपके दिल के अंदर एक नरमी पैदा होती है, और यतीमों की कह लीजिए उनकी मदद करने के ऊपर भी, मोहताजों की मदद करने के ऊपर भी दिल के अंदर एक नेकी और एक खुशी पैदा होती है। जब आप नेकी की तरफ कदम उठाते हैं तो वो दिल के अंदर जो खुशी और इत्मीनान आता है वो कह लीजिए इलाज होता है बीमारी का। तो उस बीमारी का इलाज ये है कि अपने कदम नेकियों की तरफ बढ़ा दीजिए। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिसके सीने को इस्लाम के लिए खोल दिया, ये एक नूर है जो उसके अंदर उतरता है और उस नूर के ज़रिए से इस दिल का कह लीजिए इलाज होता है। जिस तरीके से हम ताकत और पावर लेते होते हैं, जो कुरान को ना जानने वाले हैं, कोई क्रिस्टल से एनर्जी लेता है, कोई सूरज से एनर्जी लेता है, कोई कह लीजिए जो ज़मीन के ऊपर ताकत है कहीं उसको इकट्ठा करता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो कुरान के ज़रिए जो रूहानी ताकत दी है, इसको आप अपने दिलों के ऊपर उतारा कीजिए। अल्लाह के कुरान से मोहब्बतें किया कीजिए, मेरे नबी के ज़िक्र से मोहब्बतें किया कीजिए। कह लें वो जो मामलात हैं, वो जो मेडिसन है, वो आपके दिल के अंदर ऐसा नूर भरेगी जिसके ज़रिए से बीमार दिल का इलाज होता है। तो बीमार दिलों के इलाज अल्लाह के ज़िक्र से करने हैं और उसी तरीके से इस कोशिश को जारी रखना है। कह लीजिए ज़ुबान को भी ज़िक्र अल्लाह में हर वक्त मुलव्वस रखिए, हर वक्त रस्बुल लिसान रहिए। तो उसके ज़रिए कह लीजिए अपने दिलों के जंग उतारते जाइए। ये जो बीमारियां हैं ये मौजूद हैं और हमें उनको देख के तो उनके ऊपर अगर दिलों में सख्ती है या दिलों पे हदायत असर नहीं करती, यहाँ पे ही रहिएगा, बात को जारी रखेंगे। आते हैं एक वक्फे के बाद दोबारा आपके पास। जी अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक। टेलीफोन कॉल्स ओपन है, जो कोई बात करना चाहे कर सकता है।
आज का हमारा टॉपिक दिलों की अक़साम के ऊपर है कि कुरान की रोशनी में दिलों की अक़साम हमने देखनी है। जैसे कि बात कर रहे थे, दिल की 3 अक़साम होती हैं। एक तो दिल बेदार है, और फिर दिल बीमार है, और उसके बाद दिल जो मुर्दा होता है उसकी बात कर रहे थे हम कि मुर्दा दिल कौन से हैं। जैसे कि आपने कुरान में पढ़ा था कि मोहर लगा दी जाती है जिनके ऊपर, यानी गुनाहों की सख्ती की वजह से और गुनाहों की ज़्यादती की वजह से दिल जो है वो बिल्कुल ऐसा स्याह हो जाता है और फिर उसके ऊपर मोहर लगा दी जाती है, यानी मुर्दा हो जाता है। मुर्दा दिल की निशानी ये होती है कि उसके अंदर से कोई भी खैर का पहलू नहीं निकलता, यानी उससे कभी भी कोई खैर किसी को हासिल नहीं होती। ये कह लें कि ये सबसे बड़ा मामला, भलाई के मामलात उससे नहीं होते, खैर के पहलू उससे नहीं निकलते। उसको तौबा की मोहलत मिलने पर भी वो तौबा की तरफ नहीं लौटता, वो तौबा और इस्तग़फ़ार नहीं करते। ये कहें कि ये मामला आपके लिए ये मुर्दा दिल का मामला है। यानी मुर्दा दिल कैसे होते हैं? अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल रहने वाले ये दिल मुर्दा होते हैं। जिस तरीके से कुरान ने बताया कि कज़ालिक यतबउल्लाह, कि इसी तरीके से मोहर लगा देता है अल्लाह किन लोगों के दिलों पर, अला कुल्लि कल्बिन मुतकब्बिर जब्बार। अल्लाह का कुरान कहता है कि हर तकब्बुर करने वाले और जबर करने वाले के दिल के ऊपर अल्लाह मोहर लगा देता है। यानी जो तकब्बुर इतना बढ़ जाए और जबर और कह लें कि सख्ती इतनी बढ़ जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन दिलों के ऊपर मोहर लगा देता है। ये मुर्दा दिल होते हैं। तो मुर्दा दिलों के भी वही जो आपको इलाज बताए जाते हैं, सबसे बेहतरीन और आपके लिए जो बड़ा इलाज है वो इस्तग़फ़ार है। अपने रब से गुनाहों की मुआफ़ी मांगा कीजिए, अल्लाह से इस्तग़फ़ार किया कीजिए। उसके बाद आपने ये भी पढ़ा था कि देखा है उस शख्स को जिसने ख्वाहिशों को इलाह बना लिया है, ख्वाहिशों को खुदा बना लिया है और उनके दिल इतने सख्त हो गए हैं। आपके लिए एक बात जो कह लें, मुर्दा दिल का मामला जो बताया जाता है ऐसे है कुरान के मुताबिक, जैसे कि उनके दिलों के इर्द गिर्द एक सख्त सी दीवार बन जाती है। यानी दिलों की सख्ती जो है वो ऐसे ताबीर की जाती है जैसे कि एक सख्त सी दीवार बन जाए। हदायत के तो सैलाब भी आते हैं, हदायत के रेले भी आते हैं, मोहब्बतों के कह लीजिए वो पूरे के पूरे जो हैं मौजें भी आती हैं, उनसे टकराती हैं उस दीवार से और वापस पलट जाती हैं। यानी वो ऐसी दीवार के अंदर चले जाते हैं जैसे कि कह लें, आपने पढ़ा था वो चिकने पत्थर की मिसाल अल्लाह ने कुरान में दी थी कि उसके ऊपर एक चिकनाहट की एक ऐसी लहर आ जाती है कि कोई भी ऊपर धूल मट्टी हो तो जो बरसने वाली बारिश है वो ऊपर वाली मट्टी और धूल को तो हटा देती है, लेकिन अंदर जो दिलों की सख्ती है वो उसी पत्थर की तरह रहती है जैसे कि चिकना पत्थर अंदर से बड़ा सख्त रहता है। एक कॉलर मौजूद है, बात करते हैं दोबारा उनसे बात करने के बाद। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, आपका बहुत अच्छा आप दर्स दे रही हैं और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी चाहे एक रुकू पढ़ना हूँ मायनों के साथ, खामखा रोज एक पढ़ती हूँ मैं, और सुबह तो वो तो है ही ना, वो तो जो रूटीन में होता है माशाअल्लाह। हाँ जी, तो ये मेरा एक ऐसे सवाल था, मैं कहा जो यहूदी हैं ये भी अल्लाह को एक मानते हैं कि क्या, मतलब जैसे ईसाई है नाउज़ुबिल्लाह, वो कहते हैं हजरत ईसा अल्लाह के बेटे हैं, तो ये जो यहूदी हैं हजरत उज़ैर जो हैं उनको उनका बेटा है या क्या? मुझे इसका ज़रा सा एक्सप्लेन कर। यानी ये लोग हलाल भी करते हैं और खतने भी करते हैं, मतलब हम लोगों से कुछ इनकी चीज़ें ज़रा मिलती हैं मुसलमानों के उससे, तो इसलिए मैं कहा कि ये जो यहूदियों का जो वो है इबादत का तरीका और सब, तो ये जरा सा कंफ्यूजिंग है। तो मैं कहा जैसे ये चर्च जाते हैं अपने, जी जी, तो ये लोगों का जरा सा अगर आप बता दें कि ये लोग। मैं आपको भी बता देती हूँ जी। यहूद का नसारा का आप जानते हैं अहले किताब हैं, तो अहले किताब में यहूद की कई चीज़ें जो हैं और नसारा की भी कई चीज़ें हैं जो इस्लाम का वही उसके साथ मिलता जुलता तरीका था। इस्लाम का मामला ये हुआ है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अल्लाह के नबी और रसूल हैं, और जो कुरान है वो आखिरी हदायत की किताब है और मुकम्मल हदायत की किताब है। जब पहले अम्बिया थे उनके ऊपर जो किताबें उतरती रही हैं वो किताबें जो बिल्कुल सही जिस तरीके से अल्लाह ने उतारी थी उस तरीके से जो उनकी तबाह करते थे और
جو اس وقت جو اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں کی بات مانتے تھے وہ سچے پکے مومن مسلمان لوگ تھے، چاہے وہ یہود کے وقت کہہ لیجئے معاملہ تھا، چاہے وہ نصارہ کی بات ہے۔ تو اسی طریقے سے جو اب بات میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آئی، اب آپ کے پاس کامل آپ کو تعلیم بھی مل گئی، قرآن بھی مل گیا، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی مل گئی، اس لیے کہ پہلے لوگوں نے کتابوں کو بھی تبدیل کر دیا اور انبیاء کی تعلیم کو بھی اس طریقے سے نہیں رکھا، اور نہ ہی آپ کے پاس اس طریقے سے محفوظ پہنچائی گئی ہے، اس میں تبدیلی آ گئی، کتاب بھی تبدیل کر دی گئی، چاہے تورات تھی چاہے وہ انجیل تھی، اس کو بھی تبدیل کر دیا گیا، اس لیے اس کی قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے اپنے اوپر لیا، اور اس کو قیامت تک کے لیے اللہ رب العزت نے محفوظ کر دیا، اور میرے نبی کے کلمات جو تھے ان کو بھی محفوظ کر کے اب تک پہنچا دیا۔ باقی بات ان کی یہ ہے کہ شرک کا معاملہ ان میں بہت زیادہ بڑا تھا، جیسے عیسائیوں نے آپ جانتے ہیں شرک کیا کہ وہ بھی اللہ رب العزت کے ساتھ اللہ کی اولاد ٹھہرانے لگ گئے، تو یہود کا بھی معاملہ اسی طریقے سے آتا ہے، انہوں نے بھی یہ شرک کیا تھا، یعنی حضرت عزیر علیہ السلام کے بارے میں جو کہہ لیں کہ ان کو بھی اللہ کے ساتھ اولاد میں بھی شامل کر دیتے ہیں اور پارٹنر بھی بنا دیتے ہیں، تو اس لیے وہ بھی شرک کا معاملہ تھا جو ان سے بڑا ہوا، اور اس کے علاوہ جو تھی جو تعلیم انبیاء کرام لے کے آئے تھے اس کو بھی تبدیل کیا، اور جو کتابیں اللہ رب العزت نے ان کو دی تھیں ان کتابوں میں ان کے احکامات کو بھی بدل دیا۔ تو اس وجہ سے کچھ چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں جو اسلام کے ساتھ ملتی جلتی ان کی ہوتی ہیں یا اس طرح کی ہیں، اور عیسائیوں میں بھی کچھ چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں کہ جو ہمارے مذہب میں بھی اس طریقے سے ہیں، ملتی جلتی ہیں، پر یہ کہ انہوں نے تبدیل کر دیا اور وہ بدلی ہوئی صورت ہے، اور جو ہمارے پاس ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کے آئے تھے یہ اب مکمل کامل صورت ہے جو آپ کو دین دیا گیا ہے، اس لیے ہمارے لیے اب ان کو دیکھنا اور ان کی بات کو اس کی اتباع کرنا وہ جو ہے وہ معاملہ ناقص ہے، ہمارے لیے یہ جو معاملہ آخری نبی کے اوپر ایمان لانا اور ان کی تعلیم کے اوپر اس کو فالو کرنا یہ آپ کے لیے بہترین چن لیا گیا۔ تو اسی طریقے سے ہم بات اپنی جاری رکھیں گے، جو بات ہم کر رہے تھے دلوں کی جو بات ہو رہی ہے، دلوں کی اقسام کے اوپر بات کر رہے تھے، تو جو دل کا تیسرا جو قسم ہم بات کر رہے تھے وہ مردہ دل کی بات ہو رہی تھی کہ مردہ دلوں کا معاملہ کیا ہے۔ جو بات ہم کر رہے تھے کہ ہدایت جو ہے ان تک نہیں پہنچتی، وہ ہدایت نہیں لیتے، کس طریقے سے؟ یعنی تکبر کی اور ایک نہ ماننے کی ایک دیوار جو ہوتی ہے وہ ان کے دلوں کے جو اراؤنڈ ہے وہ بنا دی جاتی ہے، اور وہ بن جاتی ہے، چاہے وہ منافقت کی دیوار ہو، تو ہدایت وہاں تک پہنچتی نہیں ہے، ہدایت جاتی ہے پر وہ ان کے لیے دل کھلتا نہیں ہے، تو وہ واپس پلٹ آتی ہے۔ ایک کالر موجود ہیں، بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم سسٹر، کیسی ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ، اللہ کا احسان۔ جی سسٹر، میری ایک فرینڈ کا سوال ہے، جی وہ اس کے ماں باپ رہتے ہیں پاکستان میں، اپنے بھائی کے پاس رہ رہے ہیں، تو بھائی کے ساتھ ٹھیک تعلقات ہیں، کوئی خفکی بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہ بیچاری کہتی ہے میں فون کرتی ہوں کہ فون کروں اپنے ماں باپ سے، تو وہ کبھی فون اٹھاتے ہیں کبھی نہیں اٹھاتے نا، اور خود کبھی انہوں نے فون نہیں کیا بھائی نے کہ میں بات کرا دوں ماں باپ سے، تم بات کرو۔ وہ بیچاری بڑی پریشان ہے، کہتی ہے کئی دن فون نہیں اٹھاتے نا، کہتے ہیں موبائل فون ہے، آج کل تو موبائل فون اگر باہر رہو تو گھر میں آؤ تو سارے کالیں آ جاتی ہیں، کہتی ہے نہیں موبائل پہ نہیں آیا، گھر پہ بھی کرتی ہوں تو کہتے ہیں تمہارا فون آتے آتے بند ہو جاتا ہے، تم کرو۔ وہ بیچاری کہتی ہے میں 10 دفعہ کرتی ہوں، پھر کہتی ہے اب میں نے عید کے بعد چھوڑ دیا ہے کہ میں نے کہا ہے کہ پھر اس طرح خفکی آتی ہے، پھر مجھے غصہ آ جائے گا، میں لڑائی نہ ہو جائے، تو وہ کہتی ہے میرے لیے اس کا میں کیا کروں کہ میرے ماں باپ بیٹھے ہوئے ہیں، میں کہتی ہوں میں روز سلام کروں، ہفتے میں 1 دفعہ سلام کروں، تو بس پتہ نہیں سمجھ نہیں آتی کہ میرے بھائی بھابھی ایسے کیوں کرتے ہیں۔ میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں۔ تو کہتی میرے جی یہ سب سے پہلے تو یہ ذہن میں رکھ لیجئے کہ واقعی میں پاکستان میں بھی کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پہ سگنل کی بڑی پرابلم ہوتی ہے، کہ ابھی تک بھی ایسے ہیں سسٹم کے لوگوں کے گھروں میں وہ وائی فائی کے سسٹم اس طرح کے نہیں ہیں، کچھ ایریے ایسے ہیں جہاں پہ سگنل ہر وقت موجود نہیں ہوتے، یہ ٹربل ہے۔ تو اس لیے آپ کہہ لیں کہ یہ آپ کو جاننا چاہیے کہ آپ کا یہ معاملہ جو ہے یہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ ان کو وہ سگنل پراپر نہ جاتے ہوں اور وہ آپ کی کالز جو ہیں وہ نہ سن سکتے ہوں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ اگر جس وقت آپ کی بات ہوتی ہے ان سے تو تب آپ ان کو پیار سے ایکسپلین کریں کہ آپ اپنے ماں باپ سے بات کرنا چاہتی ہیں، چاہے وہ ہفتے میں 1 دن بات کروایا کریں، کوئی ٹائم آپ اپنے لیے منتخب کر لیں، تو اس دن پھر آپ سیدھی ڈائریکٹ کال بھی کر سکتے ہیں۔ اب تو اس وے میں بھی آپ کو کئی آسانیاں ہیں، یعنی اتنا ایکسپینسو نہیں ہے،
آپ اگر وائی فائی کے بغیر بھی کسی طریقے سے کوئی کارڈ وغیرہ پہ بات کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ آپ اپنی کمیونیکیشن کرنے کے لیے بات کو جو ہے، اور اسپیشلی آپ کے ماں باپ کی بات ہے، آپ کے رشتوں کی، بھائی کی بات ہے، تو آپ قطع تعلقی نہ کیجئے، آپ اپنی بات کو نہ چھوڑیے ان سے بات کرنا۔ آپ کے لیے تو رحمتوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، یہ تو شیطان حائل ہو جاتا ہے درمیان میں، اور اس کا دل ہے کہ دلوں میں ہفکی ڈالے اور دلوں میں دوریاں کروائے۔ یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھیں اور اپنی بات کو جاری رکھیں، اپنے بھائی بھابھی سے ان کو ایکسپلین کریں کہ ماں باپ کی بات ہے تو مجھے ان سے بات کرنی ہوتی ہے۔ آپ کوئی ہر وقت نہ، بعض دفعہ وہ بھی مصروف بھی ہو سکتے ہیں، تو ہر وقت نہ کال کریں، آپ ان کے ساتھ کوئی ٹائم جو ہے وہ منتخب کر لیں کہ اس وقت فلاں دن مجھے بات کرنی ہے، اور میں نے اپنے ماں باپ کو کوشش کریں کہ میری ہفتے میں ایک دن ضرور ان سے بات کروا دیا کریں۔ تو انشاءاللہ اس کو حل کرنے کی کوشش کریں، دلوں میں خفگی رکھ کے اپنے ماں باپ سے بات کرنا نہ روکیں، اور نہ ہی اپنے بھائی بھابھیوں کے ساتھ جو آپ کو اللہ نے رشتے دیے ہیں، تعلق دیے ہیں، ان سے دور ہٹیں۔ یہ شیطان کی چالیں ہوتی ہیں، وہ بڑے طریقوں سے شامل ہوتا ہے، تو اس کو کامیاب نہیں ہونے دینا۔ اپنے ماں باپ سے بات کو جاری رکھیں، آپ کی کوشش جو ہوتی ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے رشتوں کو جوڑنے کی، آپ کو نیکیاں دے رہی ہے۔ آپ اگر کوشش کر رہے ہیں، بار بار کال کرتے ہیں اور بات نہیں ہو رہی، تو تب بھی آپ کی جو کوشش ہے، آپ یہ دعا کریں کہ میں یہ اپنے رشتے اللہ کی رضا کے لیے نبھانا اور جاری رکھنا چاہتی ہوں، جوڑنا چاہتی ہوں، تو آپ کے لیے وہ عمل بھی نیکی بن جائے گا۔ تو اس لیے آپ اس کو چھوڑیں نہیں، کوشش کرتی رہیں، ان سے بات کریں، اور بات کر کے اپنے لیے ٹائم منتخب کریں، اور اپنے ماں باپ سے ضرور بات کیا کریں۔ جی، تو بات کر رہے تھے ہم یعنی دل کی سختی کی۔ یہ کیا ہوتا ہے کہ اس کے آس پاس ایک دیوار بن جاتی ہے، اور ہدایت کی بات جب کانوں سے اترے تو کان بھی نہیں سنتے، جیسا کہ آپ نے قرآن میں پڑھا ہے، سورہ الانعام کی آیات آتی ہوتی ہیں کہ ان کے پاس کان ہیں سنتے نہیں ہیں، ان کے پاس آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں ہیں، ان کے پاس دل ہیں۔ تو اسی طریقے سے کہہ لیجئے کہ آپ سمجھتے ہیں عقل ہے پر عقل نہیں ہے، تو قرآن کی آیات وہ تو بڑے بھاری سے الفاظ آتے ہوتے ہیں، ایسے ہیں جیسے چوپائے ہیں، نہیں چوپایوں سے بھی بڑھ گئے، کہہ لیں کہ یہ سارے کے سارے جو عضو ہیں، یہ عضو بھی ان کے لیے بھلائی کا معاملہ نہیں کر رہے، حالانکہ حواس ہمسہ جو ہیں ان کو استعمال کرنا یعنی آپ کے لیے نیکیوں کو بڑھانے کے لیے تھا۔ آپ دیکھ کے، محسوس کر کے، آپ اس کو سن کے، آپ اس کو بول کے، جس طریقے سے ہم اکثر ایک مثال دیتے ہوتے ہیں کہ دنیا کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جن کے ذائقوں سے آپ فیملیئر ہوتے ہو، یعنی جن کے ذائقوں کی آپ کو پہچان ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی وقت بیٹھے ہیں تو آپ کے سامنے بڑی کسی لذیذ بات کا تذکرہ کیا جائے، بڑا لذیذ سا کھانا آپ کے سامنے کوئی اس کا تذکرہ کیا جائے، تو اکثر اوقات آپ جانتے ہیں کوئی چیزیں ایسے اسلوب ہوتے ہیں، کھانے کی ڈشز ایسی ہوتی ہیں، ان کے ٹیسٹ ایسے ہوتے ہیں کہ انسان کے منہ میں پانی بھر آتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ وہ ذکر سننے سے، وہ نام سننے سے آپ کے منہ میں، یعنی اس لیے کہ آپ اس ذائقے سے فیملیئر ہو، تو آپ کے منہ میں پانی آ جاتا ہے، اور منہ کے اندر پانی کا آنا، آپ کے منہ کے اندر آپ جانتے ہیں غدود اللہ نے رکھے ہیں، گلینڈز رکھے ہوئے ہیں، ان غدود کے اندر کہہ لیں وہ سننے سے ایک کیفیت آتی ہے، اس کیفیت سے ان کے اندر حرکت آتی ہے، اس حرکت سے وہ گلینڈز جو ہیں وہ پانی پیدا کرتے ہیں اور منہ کے اندر پانی آ جاتا ہے۔ جب دنیا کے ذائقے دار چیزوں کے نام سننے سے آپ کے منہ کے اندر کے گلینڈز میں حرکت آ کے منہ میں پانی بھر آتا ہے، تو میرے رب کا ذکر کانوں سے سننے سے روح کی کیفیت کیوں نہیں تبدیل ہو سکتی؟ دلوں کی کیفیت کیوں نہیں بدل سکتی؟ یہ بدلتی ہے، یہ تبدیل ہوتی ہے، پر معاملہ یہ ہے کہ ہم کانوں سے اللہ کے ذکر کو سن نہیں رہے۔ سننا یہ ہے کہ محبتوں اور چاہتوں کے ساتھ سننا، اور اس طریقے سے سننا کہ اللہ کی بات کو دل تک پہنچانا ہے، اللہ کی بات سن کے اپنے اعمال کی اصلاح کرنی ہے۔ تو دلوں کو زندہ کرنے کے لیے اللہ کے ذکر کو سننا ہے، یعنی سماعتیں اللہ نے دی تھی، بات کو سننا تھا، پھر اللہ کے ذکر کو زبان سے جاری رکھنا۔ جب آپ زبان سے تذکرے جاری رکھتے ہو تو وہ جہاں تک آپ کی آواز جاتی ہے وہاں تک شر جو ہے وہ دور ہٹ جاتا ہے، شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے، آپ کو ڈھانپنے والے اور آپ کو گھیرنے والے اللہ کے فرشتے ہو جاتے ہیں، اللہ کے فرشتوں کی محفل آپ کے آس پاس ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ آپ جس محفل میں بیٹھ کے اپنے رب کا تذکرہ کرتے ہیں، اس محفل کو وہاں انسان کے سر سے لے کے آسمان تک اللہ کے فرشتوں کی ایک قطار بن جاتی ہے، اور وہ کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ سے آپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں،
آپ کی محفل وہ بن جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے کہہ لیجئے کہ دلوں کو زندہ کرنا، دلوں کو زندگی دینا، ان کے اندر سے یہ جو مردہ چیزیں تھیں ان کو ہٹانا، وہ کیسے ہے؟ اللہ کا ذکر کانوں سے سننا، اللہ کے ذکر کو زبان سے جاری کرنا، اور توبہ کے موقع اللہ دے تو توبہ نہ کرنے سے بھی دل جو ہیں وہ سخت ہو جاتے ہیں۔ توبہ کے موقع ہاتھ سے نہ جانے دیجئے۔ توبہ اور استغفار جو ہیں وہ دن میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ آپ کو ملتی ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں دن میں 100 بار استغفار کرتا ہوں۔ ایک اور حدیث مبارکہ ملتی ہے میں دن میں 70 بار استغفار کرتا ہوں۔ تو یہ آپ توبہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے، زبان کے اوپر جاری کر دیجئے۔ توبہ استغفار سے، اپنے گناہوں پہ نادم ہونے سے دل نرم پڑ جاتے ہیں، دلوں کے اندر نرمی آ جاتی ہے۔ کچھ باتیں بڑی اچھی سی لگتی ہوتی ہیں۔ محبتوں کے حصول میں کوئی ایسا بھی مقام ہو، محبتوں کے حصول میں کوئی ایسا بھی مقام ہو، میرا عشق عشق ہو مقتدی، تیرا حرف حرف امام ہو، کہ اللہ کے قرآن کے الفاظ ایسے اترتے جائیں اور ہم با عشق جو ہیں وہ پیچھے قطار باندھے اور صف باندھ کے کھڑے ہو جائیں۔ یہ دلوں کے علاج ہوتے ہیں، یہ دلوں کی نرمیاں اس طریقے سے حاصل کی جاتی ہیں۔ اللہ کے ذکر سے، اللہ کی بات سننے سے دلوں کی سختی کے علاج کرنے ہیں، دلوں کی بیماریاں ہٹانی ہیں۔ اور یہ جو بیماری ہے جو دلوں کے ارد گرد تکبر کی اور منافقت کی اور جہالت کی جو دیوار کھڑی ہو جاتی ہے، اس دیوار کو ذکر اللہ کر کر کے آپ نے پیچھے ہٹانا ہے۔ وہ جو چکناہٹ کا ایک کہہ لیں کہ آپ کے دل کے اوپر ایک لیئر سی آ جاتی ہے، ایک تہ آ جاتی ہے، اس کو بھی پیچھے ہٹانا ہے، اور اپنی طہارت اور پاکیزگی جو ہے کس طریقے سے دلوں کے اندر خشوع و خضوع پیدا کر کے، دلوں کے اندر محبتیں اور درد پیدا کر کے ان کو بڑھاتے جائیں، تو یہ بیماریاں جو ہیں خود بخود ہٹتی جائیں گی، اور جو دل ہیں وہ صحت مند بنتے جائیں گے۔ صحت مند دل کی نشانی یہ ہوتی ہے وہ نیکی کے معاملات کے اوپر بہت خوش ہوتا ہے، اور اس سے خیر کے اسلوب جاری ہو جاتے ہیں، خیر کے معاملات اس سے ہونے لگ جاتے ہیں، اس سے بہتری جو ہے وہ جاری ہونے لگ جاتی ہے، اس سے کئی بھلائیوں کی چیزیں جو ہیں اس کے اندر سے پیدا ہو جاتی ہیں، اور بھلائیاں کرنے والا دل بن جاتا ہے، اور وہ سخت نہیں رہتا، اس کے اندر نرمی آتی ہے، نرمی کے معاملات اس کے اندر کہہ لیجئے وہ آ جاتے ہیں۔ اب یہ بات آپ کے لیے بڑی سمجھنے والی آتی ہوتی ہے کہ اللہ کی بات سن کے جب محبت نہ ابھرے تو وہ دل جو ہوتے ہیں وہ مردہ ہوتے ہیں۔ یعنی آپ نے قرآن میں ہی پڑھا تھا، کیا ایمان والوں کے اوپر وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کی بات سن کے ان کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں؟ یعنی اللہ کی بات سن کے جسم کے اندر رونگٹے کھڑے ہونا اور اس کے اوپر ایک لرزہ طاری ہونا، یہ اللہ رب العزت کی محبت کی دلیل ہوتی ہے، اور روئیں روئیں کا اللہ کی بات سن لینے کی دلیل ہوتی ہے۔ اسی لیے تو بتایا جاتا ہے جب اللہ کی بات سننے سے انسان کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں تو اس کے جسم کے گناہ ایسے اتر جاتے ہیں جیسے کہ سوکھی ٹانی کے سوکھے پتے گر جاتے ہیں۔ اس طریقے سے پورے کے پورے گناہ جو ہیں انسان کے گر جاتے اور اتر جاتے ہیں۔ تو جن کے دلوں کے اندر وہ سختی آ جاتی ہے، وہ سختی کہہ لیں کہ جو بات آتی ہوتی ہے حدیث کے مطابق کہ ان لوگوں کے لیے جو اللہ کا ذکر سن کے بھی سخت رہتے ہیں اور نرم نہیں پڑتے، ویل کا تذکرہ آتا ہے کہ ویل ہے ان کے لیے۔ اور ویل آپ جانتے ہیں دوزخ کی ایک وادی کا نام ہے، اور وہ ایسی وادی ہے کہ جہنم جو ہے وہ خود بھی ہر روز 70 بار اس سے پناہ مانگتی ہے کہ اللہ رب العزت اس سے بچا کے رکھے۔ وہ ایسی وادی ہے، اور یہ کیا ہے؟ جن لوگوں کے دل اللہ کا ذکر سننے کے باوجود نرم نہیں ہوتے، اللہ کا ذکر سننے کے باوجود ان کے اندر عاجزی اور انکساری نہیں آتی، ان کے اندر خشوع و خضوع نہیں آتا، ان کے اندر نرمی نہیں آتی، ان کے جسم جو ہیں وہ لرزتے نہیں ہیں۔ جیسے کہ قرآن کی آیت آتی ہوتی ہے کہ آیت کے مطابق مفہوم آتا ہے کہ ان کے دل سخت ہو جاتے ہیں اور ان کے اندر نرمیاں نہیں آتی اور ان کے اندر خیر اور بھلائیوں کے معاملے نہیں آتے، جیسے کہ آپ نے پہلے سورہ بقرہ کی آیات کا پہلے بھی ہم نے تذکرہ کیا ہے کہ دل سخت ہو جاتے ہیں اور پتھروں کی طرح سخت ہو جاتے ہیں، پھر ان کے اوپر مہریں لگ جاتی ہیں۔ یہ شروع کہاں سے معاملہ ہوا تھا؟ یہ شروع ہوا تھا
آپ کا معاملہ مان لینے والوں کا دل بیدار کی صفت شروع ہوئی تھی سمینا و اطانا سے، اور دل بیمار کا معاملہ شروع ہوا تھا سمینا و اسینا سے، کہ اللہ کے احکام مان لینے کے سن لینے کے بعد کہہ لیجئے جو ان کی اطاعت کر لیتے ہیں ان کے دل بیدار ہوتے ہیں، اور ان کی روح وہی جو سورہ فجر کی آیات آتی ہیں کہ اے نفس مطمئنہ تو اپنے اللہ کے بندوں میں داخل ہو جا اور اللہ رب العزت کی طرف لوٹ آ، تو جنتوں میں آ جا۔ تو جو دل بیمار ہے اس کی بیماری بڑھتی بڑھتی وہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ جہاں تک کہہ لیجئے کہ دل مردہ کی صفت آ جاتی ہے کہ دل مردہ ہو جاتے ہیں۔ جب آپ کے لیے اکثر باتیں بتائی جاتی ہیں کہ جب بھی کوئی بیماری لگ جاتی ہے تو اس بیماری کے علاج جو ہیں، اس بیماری کا علاج جو بہترین آپ کو دلوں کے علاج ہیں ہی، جیسے کہ قرآن نے بتایا تھا کہ دلوں کا اطمینان ہے ہی اللہ کے ذکر میں چھپا دیا گیا، یہ رکھا ہی اس میں گیا ہے۔ لوگ اس کو دنیا میں تلاش کرتے ہیں حالانکہ وہ اللہ کی بات میں رکھا گیا ہے۔ جب آپ باوضو ہو کے اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں تو ایمان کی سب سے بڑی جو انسان کی یہ کیفیت ہوتی ہے اپنے رب سے محبت کا اظہار کرنے کی، وہ اس کا سجدہ ہوتا ہے، جو اپنی پیشانی زمین کے اوپر رکھ کے اللہ کی تکبیر بیان کرتا ہے اور اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے۔ وہ سجدے جو ہیں جب لمبے ہونے لگ جاتے ہیں تو آپ یقین کر لیں کہ جو دل ہیں دلوں کے اندر نرمیاں اور دلوں کے اندر آپ کے لیے آسانیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ ایک کالر موجود ہیں جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم باجی، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے الحمدللہ، اللہ کا احسان۔ باجی آپ بہت زیادہ مجھے پسند ہے اور میں ہمیشہ آپ کے لیے دعا کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا و آخرت کی خوشیاں دے۔ آمین۔ باجی آپ کا ٹاپک بہت اچھا ہے۔ آپ نے جو سیکنڈ آپشن بتائی ہے کہ دل بیمار ہے، تو اگر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہیں، استغفار کریں، قرآن پڑھیں اور صدقہ خیرات کریں، پھر بھی دل کو سکون نہ ملے، تو اس پہ پلیز آپ تھوڑا سا ایکسپینڈ کریں گی؟ کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کبھی آزمائش آتی ہے یا اللہ اپنے پسندیدہ بندوں کو ڈفرینٹ طریقوں سے آزماتا ہے، تو یہ بات بھی سمجھ آتی ہے، لیکن اس کے علاوہ اسلام میں ڈپریشن کا یا ٹراما کا یا پین کو تھوڑا پلیز ایکسپلین کیجیے گا۔ میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں جی۔ یہ سب سے پہلے تو ایک مجھے جملہ مولانا روم کا بڑا اچھا لگتا ہوتا ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے دنیا میں کئی معاملات جو ہیں ان کو دیکھا ہے اور یہ دیکھا ہے کہ ہر بیماری کا علاج جو ہے وہ ایک ہی دوا ہے، اور وہ کہہ لیں محبت ہے اور عزت ہے۔ جب پوچھنے والوں نے یہ پوچھا تھا کہ اگر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو زیادہ بیمار ہوتے ہیں اور ان کے اوپر یہ دوا اثر نہیں کرتی تو پھر کیا کرنا چاہیے، انہوں نے مسکرائے تھے اور جواب دیا تھا دوا کی مقدار بڑھا دیجئے۔ تو یہی بات میں آپ کے ساتھ یہاں پہ کروں گی کہ اللہ کا ذکر کرنے کے باوجود بھی اگر دل اطمینان نہیں پا رہے تو ذکر کو بڑھا دیجئے، اللہ سے محبتوں کو بڑھا دیجئے، اذکار کو بڑھا دیجئے، استغفار کو بڑھا دیجئے۔ انشاءاللہ جب اللہ کے قرآن نے یہی بتایا ہے تو یہی علاج ہے، اور اسی کے ذریعے ہی دلوں کے علاج ہوتے ہیں اور اسی کے ذریعے ہی دل اطمینان پاتے ہیں۔ یہ شیطان کی کیفیات ہوتی ہیں، وہ آپ کو بے قرار رکھتا ہے، اور اس کے لیے دعائیں بھی کچھ ہیں، وہ بھی ذہن میں رکھا کیجئے۔ آپ کے لیے بے قراری کی ایک دعا بڑی خوبصورت سی لگتی ہوتی ہے، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا۔ ان دعاؤں کو اپنی زبان سے جاری رکھیے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا مانگا کرتے تھے، اے اللہ مجھے ایسا دل نہ دینا جس میں تیرا ڈر نہ ہو، اے اللہ ایسی زبان نہ دینا جو تیرا ذکر نہ کرتی ہو، اے اللہ ایسی آنکھ نہ دینا جو تیرے محبتوں میں روئے نہیں۔ اللہ کریم ہمیں یہ سارا کچھ جو ہے اللہ کریم اسی طریقے سے دے، اللہ کریم ہمارے لیے آسانیاں فرما دے، ہمارے دلوں کو زندہ رکھے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ اگلے ویک دوبارہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔